ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إلي من والدي وولده والناس أجمعين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا حاتم النبيين لا نبي بعدي. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وصل عليه. واجب الاحترام الحمد لله آج 7 جون 2024 بروز جمعۃ المبارک علاقہ چچ قابل صد تکریم قاضی عبد الرشید صاحب مد ذلہ اور اس جامع نے محتمل مولانا محمد انس صاحب اور ساڈے محبوب دوست اور بھائی صلاح الدین صاحب ان حضرات نی خواہش تمنا اور ان حضرات نی محبت نے کارن الحمدللہ اج ایک بار پھر اس جامع نے اندر اللہ پاک اظہار ما فی الضمیر نو موقع دیتا. قرآن کریم نے دو مقام تسا حضرات کے سامنے تلاوت ہوئے، سورۃ نساء اور سورۃ احزاب، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرامین جو دو فرمان دو حدیثاں بھی تسا حضرات کے سامنے تلاوت ہوئی. قرآن کریم نے آیت جڑی میں سورۃ نساء نی تلاوت کیتی ہے، اس نے اللہ پاک اپنے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نا مقام اور مرتبہ بیان کیتا، اور دوسری آیت نے اندر اللہ تبارک و تعالی شانہ نفسی جتنے بھی دنیا جرنے والے انسان ہوں، ایمان تسن اس وقت کامل ہو سی جس وقت تسی اپنے ماؤ پیو نالوں، بھنا پراواں نالوں، عزیز و قارب نالوں، تمام لوگوں کو زیادہ میرے نال محبت کر سو. اور دوسری روایت وچ نبی علیہ السلام فرمانے کہ دنیا چ جتنے بھی نبی رسول پیغمبر آئیں، تمام پیغمبراں نا اختتام میں ہوں، سب تو آخر وچ رب تعالی ماں پیجا، میرے بعد کوئی دوسرا نبی نہیں. اللہ پاک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سب تو آخر وچ پیجا، اور قیامت نے آنے والے انساناں تک جڑا پیغام پہنچ سی اس وقت تک نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے رسالت اور نبوت ہے، ان وچکار نبی کسی نہیں آنا. اس وجہ سے اللہ پاک نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہر ہر چیز نا علم دے کے اور تمام احکامات الہیہ دے کے اللہ پاک بھیجا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام دنیا نے اندر جڑا وقت گزارا نبوت ملنے تو بعد، وہ 23 سال
ٹوٹل بڑھ لین، 22 سال اور کچھ مہینے کچھ وقت بڑھلا، اس 23 سال کی زندگی نے اندر نبی علیہ الصلوۃ والسلام جڑیاں قیامت تک آنے والے انسانیاں ضرورتاں آئیاں، دنیاوی اخروی جڑی انسانی نجات نا ذریعہ بننے والی چیزاں آئیاں، اللہ نے رسول کو نام منو ہن ہر چیزاں بیان کیتا۔ پھر صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین بھی اس نے حق ادا کیتا کہ کوئی چیز بھی صحابہ کرام چھپائی نہیں، بلکہ صحابہ کرام ہر ہر چیز اللہ نے رسول کو لکھن کے اس نے اپنے سینے چ محفوظ کر کے پھر اگے امت تک اس نے منتقل کیتا۔ اج اسا مسلمانوں نے کول جی کچھ بھی ہے اسلامی شکل نے اندر ای سارے نصارا صحابہ کرام نے واسطے نال ساڈے کول پہنچا۔ اللہ پاک قرآن کریم وچ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑی صفات بیان کیتیاں، اور پورے قرآن وچ اللہ پاک اپنے محبوب 4 مرتبہ ٹوٹل پورے قرآن وچ 3 سے 12 وچ 4 مرتبہ احمد آیا، نبی علیہ السلام کا نام محمد بھی ہے اور احمد بھی ہے۔ اللہ پاک 4 مرتبہ سورت آل عمران، سورت محمد، سورت احزاب اور سورت فتح، انہیں 4 مقام دے اللہ پاک اپنے نبی نے نام کے دا۔ باقی اللہ پاک اپنے محبوب نال اتنا پیار کرنے، اتنی محبت اپنے حبیب نال کہ اللہ پاک نا کہنے نہیں بجائے اللہ پاک صفات نال اپنے نبیاں یاد کیتا، یا ایوہ المزمل، یا ایوہ المدثر، یاسین، طہا، دیگر اللہ پاک قرآن کریم یا ایوہ الرسول، یعنی لقب کہن کے لقب اللہ پاک بیان کیتے اپنے نبی نے، اور 4 مقام تے محمد نا اللہ پاک بیان کیتا۔ اور ای اللہ پاک کا محبوب نا آیا نہ ہی اتنی برکت آئی کہ عرب لوگوں کی گل مشہور آئی، عرب لوگوں کی گل مشہور آئی کہ جس گھر نے اندر محمد نائے نا بچہ ہو سی اس گھر نے اندر برکت ہی برکت آ سو، اور وہ محمد نا رکھنا الحمدللہ فخر سمجھ جائے۔ ہوں اللہ پاک معاف کرے، اصل دعوت ہے کہ اسی اللہ نے رسول نے مننے والے ہاں، محبت اصا پوے، مگر اس چلنے دور موجودہ حالات کسی نے کار کوئی پتر پتریا پڑھایا پوترا پیدا ہونا نا تو محمد نائن تو تصور بھی لوگوں نے ذہن نہیں، کچھ ہی نواں جا نام رکھنا چاہیے بھائی۔ اللہ پاک کا جڑا نام پسند ہے جڑا اللہ خود پسند کیتا، نبی علیہ السلام نے دادا عبد المطلب نے دل اللہ پاک کی نام لقا کیتا اور اس خود نا رکھا، اور اس نائیا برکت ویکھن، اور اتنا برکت والا نام آیا کہ ایسے لوگ بھی تاریخ نے اندر گزرے نے، ہوں ساڈے کول تے جا کہ کسی اپنے پتر نے نام رکھنا کوئی تو اس سو والی سوچنا پینا کہ ویکھا کہ تر میرے نانیال کسی نے نام نہ ہوئے، میرے دادیال کسی نے نام نہ ہوئے، محلے کسی نے نام نہ ہوئے، کسی بچی نے نام دس کہ بھائی ازواج متحرات نے نام تو سونا جا نہ رکھ آنی نہیں استاد جی، یا نہیں استاد جی اسی نہیں رکھ سکنے، تو سارے محلے کڑی پہلی بھی ایک ہے نا جی، اصا تو وہ نام دسو کہ جڑا کسی نے ہوئے ہی نہیں، اوپرا جا نہ ہوئے بھائی، ازواج متحرات نے سونے ناما کول اور نا کہڑے سونے ہو سن، پیغمبر نے ناما کول اور کہڑے سونے نا ہو سن، اور پھر اپنے نبی نے نا، حالانکہ علماء لکھا قیامت دی تاڑی ای نا انسانی سفارش نظریہ بن سی، انسانی عزت نہ باعث بن سی، مگر آج اللہ نے محبوب نہ نا پسند آئی نہیں، اگر جوڑ کے کوئی نا رکھنے تو محمد نایا وچوں کٹ ہی چھوڑنے۔ اس وقت تھی اپنے نرتوں پہ نظر مارو، محمد نائے نے کدے ہے بھی نہ کوئی آدمی جن نال محمد جڑیا انہوں نے نا صحیح لوگ کہنے بھی نہ سنے، یا خالصت المحمد، مثال طور پہ کسی نے نا پتر نہ محمد رضوان ہے تو رضوان مشہور ہو گیا، محمد آصف نام ہے تو آصف مشہور ہو گیا، محمد ہمیں جو کٹ ہی چھوڑا نے، تھوڑی جو ٹھلا سے سوچو نا جی، محبت عقیدت کے ساتھ ہیں، اور تاریخ دسنی کہ اے جی لوگ ہوں ساڈے کول تو لوگ ویکھنے کہ بھائی فلانے نہ اے جانا ہو جی، ساڈے محلے جی نام پہلے بھی ہے جی، ساڈے خاندان جی پہلے بھی ہے جی، وہی جو گرانج فلانے نا نام بھی ہے جی، نواں نام ہوئے اتنے تاریخ دفاع نہیں کہ بھائی محمد اکی نے نام ہے وچکار ترے 4 5 6 اور نام پھر محمد، نہیں تسلسل نال نمبر وار محمد بن محمد بن محمد بن محمد بن محمد، یعنی 14 دادیا تاک ہر اکی دادے نا نام محمد ہے۔ ہوں
عزیزانہ نے شرم آنی جی کدے ہن میرے گھر میرا اگر ابے نے نام محمد تے میں پوترے نے محمد رکھ گیا تو دادا بھی محمد تے پوترا بھی محمد حالانکہ عربج اکثر پیو نے نام بھی عبداللہ پوترے نے نام بھی عبداللہ آیا کئی واقعات ہے جے ملنے او تیونس نے جڑا عالم ہے مدینے چ اللہ نے رسول نے محبت وچ پیا 14 دادے ہے محمد نائیں اس فیصلہ کیتا کہ میں مدینہ چھوڑ کے اپنے ملک آواں جا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے خواب وچ زیارت ہوئی کہ تو ساڈی جدائی برداشت کر سکسے میرا شہر میرا علاقہ میرا روزہ اسا چھوڑ کے تو بہنا بس اک کھلیے تے پھر محبت نہ ای عالم ہے کہ فیصلہ کر کے دا کہ ہن اپنے ملک نہیں بہنا بیوی بچے بہن برا ہاں چیزاں جائیداد سب کچھ چھوڑنا گوارا کیتا اللہ نے رسول نے شہراں چھوڑنا گوارا نہیں کیتا یہاں تک کہ اس نے موت ہی ادھر آ گئی ای محمد نائن المحبت آئی اور تاریخ اے جبھی آنا کہ ساڑھے ایک بزرگ گزرے حضرت گنگوئی رحمت اللہ علیہ اللہ باپ نے پتر دیتا عمر بھی گئے بعد تو ان اللہ نے رسول نے محبت نال ترے نام جمع کیتے محمد محمود احمد محمد محمود احمد ایک بندہ ایک بچہ اس نے ترے نام رکھے نے کہ محمد بھی اللہ نے رسول نے نام تعریف ہے احمد بھی تعریف ہے محمود بھی تعریف ہے اور سمرقند بخارا نے ایک قبرستان علماء لکھا ساڑھے اس علاقہ چچ اٹکنی جانی پہچانی وڈی شخصیت بزرگ عالم دین وقت نہ ایک ولی کامل ولی حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ شاگرد خاص ساڑھے اٹک نے مشہور اور معروف عالم دین بزرگان دین وچو ایک کون مولانا قاضی زاہد الحسینی صاحب رحمت اللہ علیہ انہوں بڑی اچھے اچھے کتابہ لکھیا خیر اور مسلمانوں کو کتابہ پڑھنے نہ ٹائم ہی نہیں مسلمان تو جوڑو ہوں تو مولویہ کوئی ٹائم نہیں کہ وہ ٹائم کٹ کے کوئی اپنے اکابرام بزرگاں یا اپنے محبوب کی سیرت پڑھو انہیں درس قرآن دیتا الحمدللہ 28 جلدن چھپا اسی طرح انہیں درس حدیث دیتا 5-6 جلدن چھپا اور بڑی اچھی کتاب لکھی اس ایک کتاب انہیں لکھی ہے با محمد با وقار انتہائی اچھی کتاب 160 اس نے صفن حضرت نے ایک عالم دین ان مولانا رشید احمد الحسینی صاحب مد ذلو میرے نال بڑی محبت نے اساں بھی انہوں نے کیتا تے محبت اس تڑے ایک مکان جگہ انہوں نے دفتر بہنے کا موقع ملا وہ خود موجود نہیں آئے میری نظر پہ گئی اس کتاب نے اور میں الحمدللہ اس کتاب ویکھا حضرت نال فون تے رابطہ ہویا ترے کتابوں انہوں نے ہدیہ کیتیاں اس جی ایک کتاب ہے با محمد با وقار 160 صفحے میں پڑھی اور ایمان تازہ ہو گیا کہ سمندر کوز نے اندر نہ بند کیتا ہوں اپنے نبی نال محبت اگر اساں چاہی نہیں ہے اسی اپنے نبی نے سیرت پڑھا نہیں یہ ہوں ساڈے اٹک نے عالم آئے وڈے عالم آئے الحمدللہ انہاں لکھی ہے ہوں چاہی نہ اساں ہی وے کہ قیمت کی جی 200-400 روپے نہیں ملوے سی حضرت پہ ملنی اٹک وچ ملنی کتاب آنا کار آپ ہی نہیں پڑھ سکنے اپنے پوترے آنکھاں پوتری آنکھاں پترے آنکھاں کسی پڑھے لکھے آنکھاں پتر پڑھ اس جلل نے رسول نے مولی صاحب کیڑی گلا لکھیا اس کتاب نے اندر انہوں بہت کچھ لکھا میں ایک چند گلا بیان اس جو کرنا پیا کہ انہیں لکھنے نے اس کتاب نے ویچ کہ سمرقند نے اندر ایک قبرستان اس آدمیاں دفن کی تویزی جس نے نام محمد ہو سی 400 قبران اور 400 قبرہ والے نے نام محمد ہو لوکلی محبت نہ عالم میں کہ پورا قبرستان تربت محمد نے نائے دے ہدایہ ایک کتاب فقنی علماء کرامہ پڑھائی ہوئے لیے بڑی زحیم کتاب چار حصے ہیں جی اس نے جڑے لکھنے والے ہیں مصنف مؤلف شیخ الاسلام مرغینانی رحمت اللہ علیہ بہت بڑے عالم آئے آنے انہوں نے جس لئے موت واقع ہوئی ہے انہا چاہ کہ اس قبرستان دفن کرانا چاہنے آئے انہا کہا جی ویکو انہوں نے نائج محمد آنا جس وقت ویکا گیا تھے انہوں نے نائج محمد نہیں آیا انہا کہا جی اس قبرستان محمد نائے نہ بندہ دفن ہو سکنا انہوں نے رکھنی بھی آئے صحابہ نے نائے تھے رکھنے اسے فخر محسوس کرنے اللہ پاک کا ہی نائے اتنا پسند ہے کہ اللہ پاک ہر جاتے اپنے نبی نے نائے
بلکہ قرآن جی ورفانا لک ذکرک اس مفسرین لکھنے کی جہاں اللہ پاک اور نبی نے ذکرہ بلند کیتا ادھر ایک روایت چانا کہ اللہ پاک اپنے محبوب آقا کہ میرے محبوب تیرا تے میرا نام اکٹھا رہ سی قیامت تک رہ سی جدھر میرا نام کدوے سی ادھر تیرا نام ضرور کدوے سی اور صرف اللہ نا نام کدوے جی لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ ہزار سال کچھ پڑے اس وقت تک مسلمان نہیں ہو سکنا مومن نہیں ہو سکنا جس ٹائم تک محمد رسول اللہ نال نہ بڑھ سکے کیوں اتنا برکت والا نہ آیا اج تا مسلمان اپنے نبی نی سیرت نال سورت نال کریکٹر نال کردار نال پیار نہیں اج اسی لوکاں ٹی وی تے ویکھنے آ سوشل میڈیا تے ویکھنے آ موبائل تے یوٹیوب تے فیس بک تے انہاں لوکاں ویکھ کے غیر مسلماں جکرو انہی بکرنے او جیسی کرنے آ پوچھنی بھی نہیں آ کسی کو لوگ بھائی میں کام بہ کرنا ہی جائز نہ جائز ہے حالانکہ حدیث جانا من تشبہ بقوم فہو منہم جڑا آدمی جس قوم نے مشابہت اختیار کر سی انہوں نے طریقے بہت ہوں غیرانیت تقلید زیادہ انہوں نے جلانا چیزاں نال اساں محبت پیار ہے نہیں پیار تے اللہ نے رسول نے سیرت نال پیار نہیں آپ نے کریکٹر کردار نال پیار نہیں آپ نے شکل و صورت نال پیار نہیں آپ نے صحابہ نال پیار نہیں پیار ہو گیا تو ہی مسلمانوں نے حالت ہو گیا فلسطین یہ کتنے لوگ پہ قتل ہونے یہ پیار نہیں نشانی ہے اسا کی اللہ رسول نے پیار پیار ہوا تو سوچا اللہ رسول کل پوچھ سی اللہ پاک پوچھ سی کہ میرا نام کہ نئے کلمہ پڑھنے والے آئے ساڑھے ملک جرے کے ساڑھیا گلیاں کوچیاں ساڑھے محلے ساڑھے علاقے اللہ تعالی نے رسول نے مارے کیجیا لوگ گلہ کروے نے آج او اسی برداشت کروے نے آ کر میرے پیوں میرے کاکیاں میرے مامیاں میری ذات تے کوئی چکڑ چانا وانا کوئی میرے تے تبرہ کرنا میرے تے تنقید کرنا میرے بارے کوئی لب کشائی کرنا میرے کو برداشت نہیں ہونی میں آپ پہ تو باہر ہوئے نا مو پہ رونی اسان گالیاں کٹنا پسٹول کا ڈلنا ریفل کا ڈلنا چھری تلوار کا ڈلنا کوہڑی کا ڈلنا مارو سو کیوں ہے جمع آخر مگر آج مسلمان اتنا بحث ہو گیا کہ اللہ نے رسول نے ذات تے تبرہ پہ ہونا نبی علیہ السلام نے ختمت نبوت نے منکر پیدا ہو گئے ختم نبوت تے حملہ پہ کرنے پیار ہو بھائی اسی تن کھٹو ہاں کوئی کرنے نہیں ہاں جڑے ختم نبوت نہ کام پہ کرنے انہوں نے تو محبت کرا اچھا پہ کرنے جی نہ منہ سے صحابہ سے کوئی کام کرنا میں نہیں کر سکنا وہ تو پہ کرنا ہے نا جی کوئی مدرسہ پہ چلانا ہے ان مدرسے چلانا کوئی سہلا کام ہے گلہ کرنی ہے تو میری بھی گز زبان ہے باہر سیدیاں کٹ کے آگ چھوڑنا مدرسے ان کی وجہ ہے کھانے تے پینے تے مزے پہ کرنے انہوں کو آن کے پوچھو نا جی پرایا بچیاں سنبھالنا کرنا پڑھانا انہوں نے رہن سہن ہر چیز نہ بندوبست کرنا صبح شام بجلی نے بل ان کتھو آ سن یہ محتمم کو پوچھو نائب کو پوچھو ناظم کو پوچھو کچھ سوال نہیں کام مگر ایسا مسلمان نے بس سخلی سنی زبان جڑے بعد دل چاہے پھیر چھوڑا کم از کم نہیں کر سکنے آتا انہوں نے تائید تا کرا انہوں نے محبت کرا جی میں ختم نبوت آتے کچھ نہیں کر سکا اللہ نے محبوب نے موسیٰ سے میں نے کھٹوں کچھ نہیں کر سکنا جڑے کرنے پہ ختم نبوت نے محاذ تے لگے ناموس رسالت نے محاذ تے لگے ناموس صحابہ نے لگے مدارس نہ لگے مدارس پہ چلانے کم از کم انہوں نے معاون نہیں بن سکنا کم از کم انہوں نے تائید کرا انہوں نے محبت کرا انہوں سے دعا ہی کرا نا مسلمان آج اتنا بحث ہو گئے اللہ نے رسول نے زندگی پیار نہیں حالانکہ کافر بھی اللہ نے رسول نے چہرہ ویک کے اللہ اکبر عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں مسلمان نہیں ہیں اور میں اپنے قوم نہ قبیلے نہ یہودیاں نہ وڈا عالم ہیں سردار ہیں میں سمجھ بوجھ رکھنے ہیں اچھے بری نہیں ماں تمیز آئی آنن میں نبی علیہ السلام کل آیا اللہ نے محبوب نے چہرہ ویکھا چہرہ ویکھنے نال اس چہرے اتنی کشش آئی اتنی جاذبیت آئی اتنا کھچاؤ ہویا کہ آنن اللہ نے حبیب نے چہرے آیا جب ویکھنے نال میں آگا ای کسی کوڑے آدمی نے چہرہ نہیں ہو سکتا ایک تارک نائن آدمی نبی علیہ السلام دیو اوٹ ویچا یا اوٹھنی نبی علیہ السلام کل پیسنی اللہ نے محبوب آقا میرے نال دے نہیں رائے تے آنے پہنے تو اوٹ آدمی جس اوٹ ویچیا وہ گلہ کرنا ہو سکنا اس نال پہ وینے آن پیسے دیوے نہ دیوے ایک عورت اس خاندہ اس قبیلے جائی اس قابلے جائی اس آقا میں اس نچے رہ پڑا میں زامن بڑھنیا یہ قدی بھی کوڑا نہیں ہو سکنا اس نچے رہ تو چودوی رات نے چند نہ کوئی توکھے بعد ہو ہی نہیں سکنا کافران بھی اللہ نے رسول نے ذات یقین ہے ایک کافران اللہ نے محبوب ایک واری اے جاگ چھڑیا کہ تو دا میں قتل کرسا
اس کافر نہ اتنا پکا یقین ہے وہ آنے اللہ نے رسول بہرے تو تھوک بھی دے وہاں تھا میں مر وہاں جا تے آج مسلمان اللہ نے رسول نہیں غلط ہے بھائی حدیث ہے جی اچھا مولی صاحب یہ حدیث کتھو آئی جی حدیث اللہ نے رسول نہیں آگئی قرآن نہیں آیتا سامنے آگئی ہیں اس نے اتے بے کے تفسرے بکرنا عملی زندگی نہیں کسی صحابی میں ایک واقعہ نہیں پڑا کہ کسی صحابی اللہ نے رسول نے گال سنی ہوئے تو پھر پلات مار کے تو پھر باس مباسا کیتا ہوئے اچھا یہ گال کس درجے لیے اور اصلا گلتا یہ کام شروع ہو پینا اللہ نے رسول نے زندگی جیسے آنی ہے کچھ معاملہ آنا کچھ گال سامنے آنی ہے اللہ نے حبیب ہی کام کیتے یا تو پھر اس نے کچھ کچھ کرنے آگے بھائی گنجائش نے کل آوے اللہ کے نبی علیہ السلام نے تعلیمات اتنی صاف اور روشن ہے کہ جڑا آدمی اس تعلیمات نے اپنی زندگی چاننا اللہ اس میں روشن کرنا حضرت جابر ابن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمانے میرا نبی علیہ السلام نے چہرے مبارک تے نظر پئیے چودوی رات نہ چند رکھ چڑے یا چودوی رات نہ چند چڑے ہو تو آدمی اتیلی بھی نظر آنے اور اس نے چمک کتنی ہونی ہے ہر آدمی پتا ہوں بھی ویکی نہیں ہو چودوی رات نہ چند چڑے چودوی رات نہ چند چڑے نبی علیہ السلام دوری دار چادر خوبصورت پا کے بیٹھے مسیتی نے ویچ میں اللہ نے محبوب نے چہرے وہنا چنیا وہنا پھر چہرے پھر چنیا میں موازنہ کرنا اس نتیجے دے پہنچا کہ آمنہ نے لال نہ چہرہ سونا چن نہیں سونا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے میں اللہ نے محبوب آئے کری ویکا چہرے اتنی کشش ہے جو لگنے کہ دیوں سورج اللہ پاک اللہ نے محبوب نے چہرے بار چہرے نے اندروں تیرنا جو اتنی خوبصورتی آئی ایک بڑی زنانی ہونے تو ساڑھے بڑی بڑی تھی جو بیٹھے نہیں جڑے چٹکے داڑی آنے نا تو چھوڑو جی یہ نوجوان جڑے بیٹھے جڑے اپنے آپ پاسا مجھے دی پوپ پڑے لکھیاں تو تیر پہ مارنے انہا جو کیاں اٹھا لو گے کلنے نابوب نا نبی کریم علیہ السلام نے کچھ ایک سیر اتنا ہے حصہ یا بیان کر کے ماں جہوے کو کھانا پینا رہنا بینا اٹھنا بینا سیرت کچھ بھی نہیں پتا صورت نہیں پتا اتھے ایک بڑی زنانی ہے نبی علیہ السلام ہجرت کر کے مکہ تو مدینہ میں میں نے رائے چے پوکھ لگیے ترے لگیے ایک کاؤ جاگ ویکھی نے خیمہ اُدھے کہ بڑی ضعیف لاغر دبلی پتلی کمزور اکھے تو معذور ہاتھ پاؤں اس نے شال یعنی کمزور اور ہوتے کار بیٹھیے نبی علیہ السلام اور سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کول چلے گئے اس اماں پوچھا نے آلہ وال کے دنے اسا بھوک لگی اترے لگی کو کار بکری ہوئے دودھ ملوا جی اسا کا میرے کار تھا ہے کئی بکری اور کو بھی دودھ نہیں دینی کدھ دودھ دیویا یا ٹور پھر زکیا تھا میں مردیں آکا اسا بھی چرانے آکار میرا مرد کہنے کہ اسا چلا گیا اور بکریاں یہ کار چلنے پھر نہیں جو گری اسا میں کار رکھیا میرے کار تو اور کچھ بھی نہیں دودھ کتھو آنا خدمت کتھو کرا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ابو بکر اس اما آکا اس اما آکا کیسی اس بکری نے دودھ کٹا جا رہا اسا بکری نے دودھ کتھو آیا نبی کریم علیہ السلام جس وقت اس بکری نے نیڑے لگے خالی تھنا ہاتھ لایا نہیں تو بس آنے تھن پہ انتظار کرنے آئے اتنا تھنا جو دودھ پرا گیا کہ اس اما نے سارے کرنے پانڈے پرے گئے مگر دودھ نہیں مکا اللہ نے محبوب آپ پہ پیتا ابو بکر صدیق کہاں پلایا عامر بن خویرہ نال ہے اسا پلایا ابو بکر صدیق نے غلام عبداللہ نائنا ایک نال مشرک کھڑے آنے راہ دسنے اسا پلایا نہیں پھر اس اما آکر ہی پانڈے سو بال کے رسی اور جلنے آئی اس اما نا نہیں پتا اللہ نے محبوب نہ اپنے کو ایجاد کی تھا مبارک برکت والا بھائی جس وقت مرد موڑ کے آیا تے مردیاں کہانی سنائی اللہ نے قسموں سے پڑھنا آدمی تے ران رہنا ایک بڑی اور تھوڑی جی ٹیل آنے رسول بیٹھن تھوڑی جی ٹیل بیٹھن پانچ دا مٹ بیٹھن پنجہ دا ویاں منٹا جو اللہ نے محبوب نے پہلا تو کہنے کی سرے تک نہ ایجا نقشہ چھکا ایجی کریکٹر کرداراں ہلیاں بیان کی تک کہ لکھنے والے نے کلم کمنے آلک پہنے ہک ایک چیز اللہ نے محبوب نے اکھی ایجا یہاں سر مبارک ایجا یا ریش مبارک ایجی آئی کان مبارک ایجی آئے سینہ مبارک ایجا یا پیر مبارک ایجی آئے ایک ایک ہلیاں ایجا بیان کی تک امن بابد الخزایا تو اس نے جو مردیاں ایک گالی آنی کہ میں انہوں نے چہرہ ویکا زہر الوزاہ پاکیزہ چمکنے والا چہرہ اور آنے او بکری اتنی برکت اللہ اسے جپائیے
کہ وہ بکری حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دور خلافت تک زندہ رہی. اللہ نے محبوب چلے گئے, دنیا تو رخصت ہو گئے, 10 سال مدینہ گزارے, ابو بکر صدیق نے 2.5 سال, 12 سال ہو گئے. 12 سال حضرت عمر نے اپنے خلافت میں, 10 سال, 22 سال تک وہ بکری زندہ جی, برکت آ گئی کار. اما نے مردے ویکھا سب کچھ دوڑا بھائی تلاش کرو, اور پھر تلاش کیتا گیا, تلاش کرنا کرنا اللہ نے محبوب نال ملاقات ہوئی, کلمہ پڑھا, مسلمان ہو گئے. چہرہ ویکھ کے صحابہ نے صلی اللہ علیہ محبوب نے چمکنا چہرہ ویکھا, یہاں تک کہ نبی علیہ السلام نے چاچا ابو طالب, جس نے مکے نے وچ بارش نہیں ہونی آئی تے اللہ نے محبوب سامنے کھڑے آسمان در منہ کرا کے تے اللہ نے محبوب نے محبت قصیدہ پڑھے, 80 اشعار نہ قصیدہ علماء لکھا. ابو طالب نبی علیہ السلام نے چاچا آیا تو اس نے یہ آگے کہ اللہ نے رسول نے اتنا سونا چہرہ, ایسا خوبصورت سفید چہرہ کہ اس چہرے تو اسی اللہ کو لو بارش مانگنے ہیں. آج اس چہرے نال ماں پیار نہیں, اس نبی علیہ السلام نے زندگی نال پیار نہیں, کریکٹر نال پیار نہیں. اللہ پاک قرآن کریم ہی جاننا یاد رکھو, میں اس آیتہ بیان کر کے 2-4 گل اور سنا کے گل مکا سا, توجہ نال سنو. آج مسلمانوں ساڑھے نبی نے زندگی نال کھلوار پہ مسلمان کر لے, اسی کافراں بھی آنے کہ کافر تو ہے ہی کافر, ہوں وہ تو ہے ہی گستاخ, ہوں بے ادب, ہوں تاریخ ایسے با ادب لوگ کہ وقت نہ بادشاہ وے, سلطان محمود غزنوی رحمت اللہ علیہ کارنے اندر ایک خادم کام کرنے ہے, خادم ایک تارے کام کرنا تھا, اس نے نہ آیا محمد, انہا محمد دی بجائے اس نے نہ کوئی اور چاہے تھا. خادمہ ڈر پیدا ہویا کہ میرا اصلی ذاتی نانی کے دنے لگنا بادشاہ وقت میرے کو خف ہو گئے, او ترے تارے کام نہیں آیا. سلطان محمود غزنوی رحمت اللہ علیہ پتہ کرایا کہ بھئی کیڑے پاسے گیا, انہوں نے آکھا جی پتہ نہیں کیوں نہیں آنا, معلومات کی تھی بھئی بیمار بھی نہیں ٹھیک ٹھاک کے پکڑ کے آنا, اس آندھا نہیں. تحقیق کرنے تو بات پتہ لگا, اس آقا حضرت میرا نام تھا محمد ہے, تو سا میرا نام بدلا کے کدا, میں ڈر اور اندیشہ آیا کہ تسی میرے کو خفا تھا نہیں ہو. اور سوچو مسلمانوں اس وقت نے بادشاہوں اتنی عقیدت محبت احترام ادب ہے, بادشاہ وقت رو کے آقا اے میرے خادم میں تیرے کو خفا